बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सर, जिस तरह आप सबको इल्म है कि आज 8 सितंबर को अल जो डेमोक्रेटिक पार्टियां हैं जो यहाँ बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली सियासी जमातें हैं, 2 सितंबर के वेशाना जो अमल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के जलसे के बाद हुआ, जिसमें शहादती हुई, लोग ज़ख्मी हुए, इसके ख़िलाफ़ आज एक मुश्तरका शटरडाउन और भाईजाम हड़ताल का ऐलान किया गया है। लेकिन सरकार इस वक्त जो 2 नंबर सरकार है, 47 का सरकार है और स्टेब्लिशमेंट मिलकर अवामी इस एहतजाज को दूसरा रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, उस लोगों को इश्तियाल दिलाने की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त भी हम पशरफा के ऑफिस में बैठे हैं, मैं हूँ, आजम खान चौधरी साहब, ये सब बैठे हुए हैं, रऊफ लाला है, ज़ैद अख्तर साहब है, ये सारे साथी जब नीचे इन्होंने पशरफा ऑफिस को मुआसरा किया हुआ है और जो ही वर्कर नीचे चला जाता है उसको या तो गिरफ्तार किया जाता है, स्पेशली किया जाता है, क्योंकि इसका बदतरीन उन्होंने इस्तेमाल किया गया, जिसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं और आवाम से अपील करते हैं कि ये जो सियासी अवामी जमातें हैं जो उन्होंने आपकी खातिर, इस बलूचिस्तान के खातिर, यहाँ के लोगों के हकूक़ की खातिर ये एहतजाज का ऐलान किया है, आप सब घरों से निकले और इस एहतजाज में भरपूर शिरकत करें और हुकूमत की इस साजिश को नाकाम बनाने की नाकाम बनाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले बलूचिस्तान के गयूर बलोच पश्तून उलस को सब सलाम, हज़ार सलाम। यकीनन आज बलूचिस्तान के गयूर आवाम ने साबित किया कि वो इस धरती के वफादार और गैरत, नंग और नामूस पे सब कुछ कुर्बान करने की एक तारीख़ के तसलसल में एक तारीख़ रखते हैं। उस तारीख़ को जारी व सारी रखते हुए आज के कौम परस्त सियासी व मजहबी जमातों के काल पर जो एहतजाज क्वेटा में और पूरे बलूचिस्तान में चल रहा है, उसको इन्होंने भरपूर तरीके से कामयाब किया है। लेकिन आज एक मरतबा फिर चौकीदार पूरी डटाई से इस हड़ताल को, इस एहतजाज को सबोताज करने के लिए तशद्दुद पे उतर आया है। सुबह से 7 बजे से पुरअमन हड़ताल को, इंतहाई पुरअमन हड़ताल को ये सबोताज करने के लिए, नाकाम बनाने के लिए तशद्दुद पे उतर आया है। 4 से 5 मरतबा यहाँ पे इन्होंने सरीनाज चौक पे या फिर जाके सरियाब से लेके कुचलाक तक रेड जोन में शेलिंग की, फायरिंग की, बेशुमार साथियों को गिरफ्तार किया गया है। पश्तूनख्वा मिलियन पार्टी के मरकजी जनरल सेक्रेटरी रईस जरतवाल से लेके कारवदान तक, अवामी नेशनल पार्टी के सनाउल्ला काकड़ ज़िला क्वेटा के सदर से लेके खान जमान काकड़ पार्टी के मरकजी कमेटी के मेंबर, इसी तरह पश्तून फेडरेशन के मरकजी जनरल सेक्रेटरी मुजम्मिल शाह काकड़ और ताहिर शाह काकड़ PSF के सूबाई सदर, BNP के सीनियर साथियों को, नेशनल पार्टी के सीनियर साथियों को, PTI के सीनियर साथियों को, जमात इस्लामी के साथियों को सैकड़ों की तादाद में गिरफ्तार कर चुके हैं। हम ये साबित कर सकते हैं कि इस हड़ताल को खुदा न खास्ता हमने बज़ोर ज़बरदस्ती एक शटर भी नीचे नहीं किया है, न किसी गाड़ी वाले के साथ, न किसी मोटरसाइकिल वाले के साथ, यानी किसी भी लेवल पे कोई ये साबित नहीं कर सकता है कि किसी के साथ खुदा न खास्ता कोई ज्यादती हुई। लोगों ने अपनी मंशा और अपनी मर्जी से 2 सितंबर के उस वहशतनाक वाक़े के खिलाफ एक पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। लेकिन नौकर अपने नौकर को नौकरी साबित करने के लिए तशद्दुद पे उतर आया है, इसको सबोताज करने पे उतर आया है। मैं यकीनन बलूचिस्तान के गयूर आवाम को आज के इस कामयाब हड़ताल पे इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और जिस तरह फैसला हुआ है उस फैसले के मुताबिक शाम इंशाल्लाह 5 बजे तक हड़ताल जारी रहेगा। 8 बजे फिर मुश्तरका मीटिंग होगी, आइंदा के अलाइमल उसमें फिर ऐलान किया जाएगा। शुक्रिया।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ تمام دوستوں کو معلوم ہے کہ 2 ستمبر کے عطا اللہ خان کے برسی کے موقع پہ وہاں پہ خودکش لاور کے ذریعے انہوں نے جو حملہ کیا اور اس میں جو تقریباً 16 کے قریب وہاں پہ نیشنل پارٹی کے کارکن شہید ہوئے. اس کے بعد پھر سرخا ملیو پارٹی کے چیئرمین محترم محمود خان اچکزئی, عطا اللہ خان مینگل اور دوسرے تمام پارٹیوں کے عوامی نیشنل پارٹی, اس میں جتنی بھی ہماری کولیگ پارٹی ہے ان سب نے مل کر کے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کی اور آج کے دن انہوں نے ایک پرامن شٹر ڈاؤن اور پنجاب ہڑتال کا اعلان کیا. صبح 6 بجے سے لے کر کے اب تک کوئٹہ شہر میں مکمل پرامن ہڑتال شٹر ڈاؤن رہی ہے. لیکن نہ جانے یہ فارم 47 کے جو حکمران ہیں ان کو کیا سوجی ہے کہ انہوں نے زبردستی جو ہے یہاں پہ عوام پہ جو ہے ظلم, جبر, گرفتاریاں, آنسو گیس. اس وقت بھی حال ہی میں جب میں یہ انٹرویو دے رہا ہوں اور سرخا ملیو پارٹی کے مرکزی سیکریٹریٹ کے چاروں طرف جو ہے آنسو گیس کے گولے پھینکے جا رہے ہیں, جس میں ہمارے تمام یہاں پہ ہمارے لیڈرشپ جو ہے تمام پارٹیوں کے قابلین جو ہے ان کے آنکھوں سے جو ہے وہ آنسو گیس کی وجہ سے آنسو جاری ہے. لیکن اس کے باوجود جو ہے یہ لاروا حکومت جو ہے زبردستی جو ہے اس صوبے میں جو ہے امن و امان کو خراب کرنے پہ تلی ہوئی ہے. ہم متبنع کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی کارکن ہیں جو ہماری لیڈرشپ ہے, جنرل سیکرٹری عبدالرحیم زیارتوار, صوبائی صدر کارخان ودان, ANP کے کارکن, دوسرے پارٹیوں کے جتنے بھی ہمارے جماعت اسلامی کے کارکن, جتنے بھی کارکن گرفتار ہوئے ان کو فی الفور رہا کیا جائے اور یہ تشدد سے جو ہے اجتناب کیا جائے. ایک اور میں اپنے پشتون بلوچ عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جس جرت کا مظاہرہ کیا ہے اور آج ہڑتال میں جس جرت سے انہوں نے حصہ لیا ہے اور اس ہڑتال کو انتہائی کامیابی سے ہمکنار کیا ہے, اس کے باوجود ہم اپنے عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہر گلی کوچے سے نکل کر کے شہر کا رخ کرے اور اس زیادتی کا جو ہے اس کو پرامن طریقے سے اس کا جواب بھی دیا جائے اور اپنی ہڑتال کو شام 5 بجے تک جو اس کو کامیاب کرائے. اس کے بعد آج کے اس موجودہ ناروا عمل پہ آل پارٹیز جو ہمارے یہاں پہ اتحاد ہے, ہمارے جو ساتھی ہیں ان کی میٹنگ ہوگی, اس میں آئندہ کا لائحہ کا اعلان کیا جائے گا. شکریہ. بہت شکریہ داؤد صاحب. تھوڑا پیچھے ہو جاؤ, موبائل والے بھائی تھوڑا سا پیچھے ہو جاؤ, پلیز ڈرائیور کا تھوڑا سا سویل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلوچستان جیسے آپ سب کو معلوم ہے کہ 2 سپٹمبر صدر عطا اللہ مینگل صاحب کی برسی کے موقع پر جو بلوچستان کی مین اسٹریم کی لائن کی قیادت پہ خودکش حملے کی موبائل والے بھائی تھوڑا سا. اس خودکش حملے میں ہمارے بلوچستان کے 14 نوجوان شہید ہوئے اور 41 کے قریب وہ زخمی ہوئے. تو تمام پارٹیوں کی جو بلوچستان کی مین اسٹریم پارٹیاں انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ 8 سپٹمبر کو بلوچستان بھر میں پائجام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگا. لیکن فارم 47 حکومت اور ان کی پیداوار جو ہے انہوں نے شروع دن سے یہ کوشش کی کہ یہ ہڑتال اور پائجام ہو یا شٹر ڈاؤن وہ ناکام بنائے. باقاعدہ طور پہ انہوں نے انجمن تاجران اور مختلف تنظیموں کو انہوں نے دھمکیاں دی گئی ہے کہ آپ لوگوں نے دکانیں بند نہیں کرنی ہے, آپ لوگوں نے اپنے ٹرانسپورٹ بند نہیں کرنی ہے. لیکن عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پورے بلوچستان میں عوام یہ ان پارٹیوں کے ساتھ ہے اور وہ جو بلوچستان میں ظلم ہوا, جو خون بہایا گیا, اس ناک خون کا جواب آج انہوں نے دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا میں کئی اضلاع میں ہمارے احتجاج آج ہو رہے ہیں. میں تحریک انصاف کے تمام ورکروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ باقی جو ہمارے ساتھ الائنس میں ان پارٹیوں کے ورکروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور سرفراز حکومت کو پھر میرے پارٹی کے دوست کہتے ہیں کہ آپ سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں, تو وہی ہے کہ یہ احتجاج ہم پرامن کرنا یہ ہمارے آئینی اور قانونی حق ہے. آج اسلام آباد میں, ڈیرہ لائیار میں, ڈیرہ مراد میں, سبی میں, لاہورائی میں, دکی میں, کوئٹہ شہر میں, مختلف مقامات پہ ہمارے اور باقی ساتھیوں کے پارٹیوں کے ساتھیوں کو
گرفتار کیا گیا ہے، جس میں عوامی نیشنل پارٹی کی، بلوچستان نیشنل پارٹی کی، پشتونخوا نیشنل پارٹی کے صوبائی صدر اور عبدالرحیم زیارتوال صاحب ہے، اور دیگر ورکروں کو گرفتار کیا گیا ہے، اس میں تشدد کیا گیا ہے. تو یہ جبر ظلم میں نے کہا ہم برداشت کر کے آ رہے 2.5 سال سے. عمران خان ان کے ورکرز گرفتار کر رہے ہیں جیلوں میں، خواتین جیلوں میں. یہ جو کر رہے ہیں یہ لوگ پھر برداشت نہیں کر پائیں گے. میں ایک بار پھر بلوچستان کے تمام عوام کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے فارم 47 اور ان کے ایٹلٹ جو ہے ان کو ناکام بنایا تھا. جمعیت اسلامی اتحاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 2 ستمبر کے وحشیانہ عمل کے خلاف آج 8 ستمبر کو ہڑتال کا تمام پارٹیوں نے اعلان کیا تھا، لیکن حکومت بجائے بلوچستان میں اس نے وفاق نے، اسٹیبلشمنٹ نے یہاں کے وسائل پہ تو قبضہ کر لیا، لیکن اب وہ یہاں کی سیاست پہ بھی قبضہ کرنا چاہتے ہیں. آج پارٹیز نے اس سازش کو ناکام بناتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ہر طریقے سے مذمت بھی کریں گے اور مزاحمت بھی کریں گے. اور آج کا ہڑتال یہ اس مزاحمت کا فیصلہ ہے کہ بلوچستان کے عوام نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، یہاں کی اصل طاقتوں کے خلاف، اپنے بنیادی حقوق کے لیے، اپنے وسائل کے لیے وہ بھرپور انداز میں مزاحمت کریں گے. لیکن حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہو کے اس نے ایک پرامن ہڑتال کو، جس میں لوگوں نے از خود حصہ لیا ہے، پورے بلوچستان میں کوئی ایک شٹر بھی ہم نے زبردستی بند نہیں کیا، کوئی ایک گاڑی بھی ہم نے زبردستی نہیں روکا، لیکن اس پرامن ہڑتال کو حکومت نے قیادت جو ہے صرف اپنے کارکنان کو پرامن رکھنے کے لیے گشت پہ تھا، لیکن انہوں نے قیادت پہ شیلنگ کیا، کارکنان پہ فائرنگ کیا، سینکڑوں کارکنان کو گرفتار کیا ہے. لیکن اس کا انشاءاللہ اس کا بھی ہم جواب دیں گے آج شام کو انشاءاللہ مشترکہ طور پہ، اور حکومت کو انشاءاللہ سمجھ آ جائے گا کہ بلوچستان کے عوام اب بغاوت پہ اتر آئے ہیں اور اس کے کسی تشدد، کسی شیلنگ، کسی گرفتاری سے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. آئندہ کا عمل کیا ہوگا؟ یہ شام 7 بجے جو ہے ساری پارٹیوں کا اجلاس ہوگا، اور اجلاس میں یہ طے کیا جائے گا کہ آج جو حکومت نے جو رویہ اپنایا اور ہمارے پرامن تحریک کو یہاں پہ تشدد پہ اترنے کی جو کوشش کی گئی ہے اس کا جواب دیا جائے گا. آل پارٹی سے ایک بات اور جو تمام ورکر کے لیے ہم تمام پارٹیوں کے ورکر سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ حکومت جان بوجھ کے حالات خراب کرنے کی کوشش کرے گی اور پھر اس کا الزام کل ہمارے ورکر پہ، ہمارے لیڈرشپ پہ ڈالنے کی کوشش کریں گے. تو ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ حکومت جس بھی وحشت پہ اتر آتا ہے اس کی وحشیانہ طریقہ کار سلسلہ اپنی جگہ، آپ نے ہر صورت میں پرامن رہنا ہے. آپ نے کسی بھی صورت میں قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا ہے، کسی انسان کو خدا نخواستہ تکلیف نہیں پہنچانا ہے. جس طریقے سے عوام ہمارے ساتھ اس وقت تعاون میں ہے، تعاون کر رہا ہے، پورا بلوچستان اس وقت جام ہے، پورے بلوچستان کی شٹر اس وقت بند ہے، پورے بلوچستان کے اسکول اس وقت بند ہے، ہر لحاظ سے عوام نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے. تو اس سلسلے میں ہم اپنے ورکر سے یہ اپیل کرتے ہیں، بارہا اپیل کرتے ہیں کہ خدا نخواستہ ہمارے ہاتھ سے، ہماری وجہ سے کسی کو ذرا برابر بھی تکلیف نہ پہنچے. وہ جو کہتے ہیں کہ ہمارے خدا نخواستہ عمل سے کوئی پتہ بھی نہ گرے، کوئی گملہ بھی نہ ٹوٹے. ریاست خود اپنا چہرہ دکھا رہا ہے، ریاست خود تشدد کا، بربریت کا، ظلم و جبر کا چہرہ خود دنیا کو دکھا رہا ہے. میڈیا کے ذریعے سے دنیا تک یہ پیغام آج اس وحشی حکومت کا جانا چاہیے کہ حکومت اس وقت کس طریقے سے کریک ڈاؤن پہ اتر رہا ہے، شیلنگ کر رہا ہے، فائرنگ کر رہا ہے، گرفتاریاں کر رہا ہے. لیکن ہمیں صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دینا ہوگا، پرامن رہنا ہوگا. پرامن طریقے سے ہمارے اس پورے دن کے اس کال کو جو قیادت نے دی ہوئی ہے اس کو کامیاب کرانے کی کوشش کریں. میں آج اس کامیاب شٹر ڈاؤن پیا جام ہڑتال جو پورے بلوچستان میں بلوچ پشتون اضلاع میں بلوچ پشتون یا کوئٹہ کے عوام نے، تمام اقوام نے جس
मुत्तहद होने का सबूत दिया और बाशऊर होने का सबूत दिया, मैं समझता हूँ ये हुकूमत फॉर्म 47 के लिए बड़ा शिकस्त है। और जब पुरअमन तरीके से साजिद खान तरीन, अजहर खान अचकजी, रशीद नासिर साहब, अख्तर भाई, मैं, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी की सीनियर अकाबरीन, अबीब नासिर एडवोकेट, जब हम हाई कोर्ट के सामने पुरअमन तरीके से जा रहे थे, इन्होंने मुकम्मल तौर पे रास्ता किया। उसके बाद जब हम मेट्रोपॉलिटन के सामने पहुंचे, इन्होंने बेदर्दी के साथ शेयरिंग किया, ऐसा शेयरिंग किया कि हम किसी और इलाके के लोग हैं। लीडरशिप है, सियासी लोग हैं, जबीर मशवानी साहब भी मौजूद थे। तो कहने का मकसद है अब हम आके पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के ऑफिस में बैठे हैं। इसके बाद 4 दफ़ा पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के ऑफिस के सामने भी इन्होंने बिला वजह शेयरिंग की, मासरा किया, सियासी वर्करों को गिरफ्तार किया। कैप्टन साहब भी थे, नसीम हजारा साहब भी हमारे साथ थे। तो मैं समझता हूँ इन्होंने साबित किया आज BNP के पश्तूनख्वा के लीडरशिप रहीम ज़ियारतवाल कारवद्दान और BNP के अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर अरकान को गिरफ्तार किया, लाठीचार्ज, गोलियां चलाई, जुल्म जम के नया बाजार गर्म किया। 2 जख्मी, 2 पार्टी के पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी की दूसरी जमातों के लोगों को जख्मी किया। मैं समझता हूँ आज अमली तौर पे एक मार्शल है, आमरीत का दौरा है। लेकिन हमारे लिए बड़ी बात है कि अवाम, बलोच, पश्तून, हज़ारा, सेंटर, पूरा बलूचिस्तान आज पैयाजाम भी है, शटर ड्रोन भी है और हाईवेज भी बंद है और ये तमाम रक्शे भी बंद है, तमाम ट्रांसपोर्टर भी बंद है। ये हमारे लिए सियासी इखलाकी तौर पर हमारी कामयाबी है। डॉक्टर साहब थोड़ा पीछे हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इस इत्तेहाद की लीडरशिप का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के दफ्तर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बलूचिस्तान के पश्तून बलूच सूबे के तमाम उर्स का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस हड़ताल को कामयाब बनाया। तो हम हक बजानिब हैं कि ये हुकूमत चोर है, ये हुकूमत चोर है। जमहूरियत जिंदाबाद और अमरीत जिंदाबाद। ये अमरीत की हुकूमत है और बिला वजह और अमन शहरियों पे गोलियां बरसाना, आंसू गैस बहाना, गिरफ्तार करना, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी BNP और BNP की लीडरशिप को गिरफ्तार करना, इसकी हम मजम्मत करते हैं और पश्तून बलोच आवाम से और बाकी सूबे के रहने वालों से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग बिल्कुल पुरअमन रहें। ये आपको इश्तिहार दिलाएंगे और फिर आप पे इल्ज़ाम लगाएंगे। कोई आज अभी तक तो इस इत्तेहाद के किसी भी कारकुन ने ऐसा हरकत नहीं की है जो काबिल गिरफ्त। तो ये जमहूरी हुकूमत और ये फॉर्म 47 के जो बेटे हैं इनकी न चलती है, बल्कि ये अमरीत की तरफ से है जो इस सूबे में हम ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो धमाका हुआ है सरदार अता मंगल के जलसे में, जो बलूचिस्तान की तमाम लीडरशिप कौमदोस्त लीडरशिप वहाँ मौजूद थी, इस हुकूमत को उसका हिस्सा समझते हैं। क्योंकि ये पुरअमन एहतजाज जब नहीं करने देते हैं तो ये मतलब ये कि उन्होंने ये मान लिया कि ये हरकत हमने की है, तो इसकी हर अल्फाज में मजम्मत करेंगे। और एक दफ़ा फिर तमाम अलायंस के कारकुनों का शुक्रिया अदा करते हैं, सूबे के तमाम आवाम का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने तमाम हाईवेज बंद की है
کوئٹہ کی چند گلیوں میں آنسو گیس اور فائرنگ اور مار دھاڑ سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو ہمارا اتحاد زندہ باد، جمہوریت زندہ باد، امریت مرد آباد. چور ہے، چور ہے، یہ حکومت چور ہے.